السلام علیکم. ڈالر کی خرید و فروخت اور اس پر نفع کمانے کا حکم. ڈالر کی خرید و فروخت جائز ہے. اس کی مزید تفصیل یہ ہے کہ اگر ڈالر کے عوض تبادلہ ہو رہا ہے، یعنی ڈالر کو ڈالر کے عوض بھیجا جا رہا ہے، تو اس صورت میں کمی و بیشی سود کے زمرے میں آتی ہے، جس کا حرام ہونا واضح ہے. اس لیے اس صورت میں برابری ضروری ہے. لیکن اگر ڈالر کا تبادلہ کسی اور ملک کی کرنسی سے ہو رہا ہے، تو ایسی صورت میں کمی بیشی جائز ہے. البتہ اس میں چند باتوں کی رعایت ضروری ہے. ایک تو یہ کہ ڈالر کا کسی ملک کی کرنسی کے عوض خرید و فروخت اس وقت جائز ہے جب دو پریکین میں سے کوئی ایک ایسی مجلس میں ڈالر یا ایک دوسری کرنسی میں سے ایک عوض پر قبضہ کر لیں. یعنی شرط ڈالر کا ڈالر کے عوض خرید و فروخت کی صورت میں بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ زیادہ نفع کمانے کی خاطر ڈالر کی خرید و فروخت میں ایسی ذخیرہ اندوزی ہرگز نہ کی جائے جو ملک و قوم کے مفاد کے خلاف ہو، کیونکہ یہ کہ واضح طور پر ناجائز اور جرم ہے، جس کے نتائج اور خرابیاں نہایت ہی سنگین ہوتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ اگر حکومت نے ڈالر کے کسی دوسرے کرنسی کے ساتھ تبادلے کے لیے ایک قیمت مقرر کر رکھی ہو، تو ایسی صورت میں اس مقررہ ریٹ سے کم و بیش بیچنا غیر قانونی ہونے کی وجہ سے ناجائز ہے. دیکھیے پتاوا عثمانی، مفتی منیب الرحمن، مدزلہ، فاضل جامعہ دارالعلومیہ کراچی، محلہ بلال مسجد، نیو حاجی کیمپ، سلطان آباد، کراچی.